امام غزالی رحم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہوتا رہے، یہ کیفیت بہتر ہے اس بات سے کہ تم نیکیاں کرو اور نیکیوں پر ناز کرو۔ آجی ہم تو نمازی پرہیزی لوگ ہیں، ہم تو دیار کفر میں رہتے ہیں، کسی کافر کو بھی اس نسبت سے حقیر نہ سمجھنا۔ ہمارے لوگ بہت سے کہتے ہیں نہیں نہیں، کیونکہ یہ ابھی اس وقت کی جو حالت ہے، موجودہ حالت پر فیصلہ نہیں ہے، فیصلہ تو آگے مرنے پر ہے۔ اگر ہم خدا نہ خواستہ ایمان پر نہ مر پائے تو پھر وہ ایمان پر مرا تو وہ کافر ایمان پر مرنے والا کامیاب ہو گیا، اور جو ایمان پر نہیں مرا ناکام ہو۔